नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यसअलूनका अनिस्साअति अय्याना मुर्साहा। ए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग आपसे क़यामत के बारे में पूछते हैं कि वो कब कायम होगी, कब बर्पा होगी। कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, इन्नमा इल्मुहा इंद रब्बी, कि इसका इल्म तो मेरे रब के पास है। ला युजल्लीहा लिवक्तिहा इल्ला हु, और उसको नहीं कोई भी कायम कर सकता उस वक़्त से पहले जो अल्लाह ने मुकर्रर कर दिया है, मासोए अल्लाह के, अल्लाह ही जब चाहे कायम कर दे। क़यामत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे जब भी कोई खुतबा देते थे कि मैं और क़यामत अब इतने करीब हैं। मेरे बाद क्योंकि आप आखिरी रसूल थे, आपसे पहले तकरीबन 1,24,000 अम्बिया और रसूल आए, जिनमें से 300 कुछ जो हैं वो रसूल थे और बाकी अम्बिया थे। तो इतने करीब है क़यामत तो। और इस तरह आपने फरमाया कि जिसकी मौत वाक़या हो गई उसकी तो क़यामत हो गई। लोगों को होता है जैसे हम भी सोचते हैं कि क़यामत कब आएगी। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया एक हदीस में कि क़यामत उस वक़्त तक कायम ना होगी, इसकी निशानियां क्या हैं, जब तक कि सूरज मगरब से ना निकले। और लोग देख लेंगे तो सब ईमान ले आएंगे, लेकिन उस वक़्त का ईमान लाना किसी के कोई काम ना पाएगा। ईमान बिल गैब भी अल्लाह को मतलूब है। जब क़यामत शुरू हो गई, उसकी निशानियां शुरू हो गई, तो उसके बाद किसी का ईमान उसके लिए कोई फ़ायदा ना पहुंचा सकेगा, उसके लिए फ़ायदा मंद ना होगा। यही वो वक्त होगा जब ईमान नफ़ा ना देगा। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, लेकिन जो पहले ला चुका, जिसने ईमान के बाद अमल हैर ना किया और बस क़यामत आ जाएगी, यानी अब ईमान ले आया लेकिन कोई अमल करने का वक़्त नहीं कायम, क़यामत तो कायम हो चुकी। और आपने फरमाया कि किस तरह आएगी, कितनी तेज़ी से आएगी कि 2 आदमी कपड़ा बिछाए हुए खरीदो फरोख्त कर रहे होंगे, यानी देख रहे होंगे, भाव-ताव कर रहे होंगे। अभी वो मुकम्मल नहीं होगी और क़यामत कायम हो चुकेगी। यानी उन्होंने अभी कपड़ा लपेटा भी ना होगा, उनका सौदा भी नहीं मुकम्मल होगा, लेन देन मुकम्मल ना होगा और क़यामत कायम हो जाएगी। क़यामत इस हाल में कायम होगी कि एक शख्स अपनी ऊँटनी का दूध धो रहा होगा और उसको लेकर आ रहा होगा, तो अभी पी भी नहीं सकेगा कि क़यामत कायम हो जाएगी। और एक शख्स इससे भी जल्दी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि एक शख्स लुक़मा तोड़ेगा, उसको अपने मुंह की तरफ लेके जाएगा, लेकिन लुक़मा मुंह में नहीं डाल पाएगा, क़यामत कायम हो जाएगी। ये बुखारी की हदीस है 6506। सही मुस्लिम की हदीस में आता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा सहाबा के जुलूस में बैठे हुए थे, सहाबा आपके गिर्द बैठे हुए थे। एक शख्स आया, सहाबा कहते हैं कि हमने देखा कि बिल्कुल सफ़ेद कपड़े, बालों का रंग स्याह काला, और आके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ घुटने मिलाकर बैठ गया, आपके सामने 2 जानों बैठ गया। हम सोच रहे थे कि मुसाफिर तो लगता नहीं है, मुसाफिर होता तो गर्द होती, बालों पर कुछ होता, और ये तो लग रहा है कि जैसे अभी तैयार होकर आया है, अभी नहा कर आया है। बहरहाल आकर उसने सवाल किया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अखबिरनी अनिल इस्लाम। सबसे पहले सवाल किया कि मुझे इस्लाम के बारे में बताएं। फ़क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल इस्लामु अन तशहदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, कि इस्लाम ये है कि तू गवाही दे, गवाही दे, शहादत है ना, गवाही देकर हम दावा होते हैं कि हम गवाही देते हैं कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और उसके बाद पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुकीमुस्सलाता व तुतियज़ ज़काता, और ये इस्लाम के जो बुनियादी रुकन है वो भी बता दिए साथ, कि तू नमाज कायम कर और तू ज़कात अदा कर, व तसूम रमज़ान, और तू रोज़े रख रमज़ान के, और तू हज कर अल्लाह की राह में, अल्लाह के घर का, अगर तू उस रास्ते के हर्ज की जो है वो इस्तात रखता है। काला सदकता, उस शख्स ने कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम के बारे में बताया कि कलमा शहादत, फिर नमाज कायम करनी है, ज़कात अदा करनी है,
روزے رکھنے ہیں اور اللہ کے جو حج جو ہے اگر استطاعت ہے تو اللہ کے لیے اللہ کے گھر کا قصد کرنا ہے، حج کرنا ہے۔ تو جب آپ نے فرما دیا تو کہنے لگا کالا صدقتا، کہنے لگا کہ آپ نے بالکل سچ فرمایا۔ پھر ایک اور سوال پوچھ لیا، کالا اخبرنی عن الایمان، تو پوچھا کہ اے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایمان کے بارے میں بتائیں۔ تو آپ نے فرمایا وقالا ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، کہ تو ایمان لا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر اور یوم آخر پر، وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ، اور تو ایمان رکھ تقدیر پر، بری اور اچھی تقدیر پر۔ تو اس نے کہا، دوبارہ اس شخص نے کہا کالا صدقتا، کہ آپ نے جو کہا بالکل سچ کہا۔ کالا اخبرنی عن الاحسان، بڑی خوبصورت حدیث ہے، میں نے اس لیے پوری ہی بیان کر دی کہ مجھے احسان کے بارے میں بتائیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ نے فرمایا فقالا، پس آپ نے کہا ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ تو اللہ کی بندگی اس طرح زندگی گزار جیسے تو اللہ کو دیکھ رہا ہے۔ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ، پس اگر تو اتنا نہیں کر سکتا تو اتنا تو تیرے ذہن میں ہو ہر وقت کہ تو اللہ کو نہیں دیکھ سکتا، فَإِنَّهُ يَرَاكَ، کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے ہر جگہ۔ کہا صدقتا، پھر وہی کہا کہ آپ نے سچ کہا۔ کالا اخبرنی، اس نے اب کہا کالا فاخبرنی عن الساعۃ، مجھے قیامت کے بارے میں بتائیں، یہ کب قائم ہوگی؟ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما مل مسئول عنہا بعلم من السائل، کہ جس سے یہ پوچھا جا رہا ہے نا سوال کہ قیامت کب قائم ہوگی، اس کا علم اور پوچھنے والا کا علم دونوں برابر ہے، دونوں برابر ہے۔ کالا اخبرنی عن اماراتہا، تو مجھے اس کی نشانی بتا دے پھر، اگر علم نہیں ہے ہمیں قیامت کا، نہ آپ کو نہ مجھے، تو نشانیاں تو بتائیں کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سنیں ذرا نشانیاں آج کے دور میں کیا ہو رہا ہے۔ لونڈی اپنے مالکہ کو جنے گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی ماؤں پر اس طرح اولاد روپ ڈالے گی جیسے وہ ان کی ملازم ہوتی ہے۔ اور یہ حدیث تو ہمارے سامنے آج پوری واضح ہو گئی کہ ننگے پاؤں ننگے بدن محتاج بکریاں چرانے والے اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جا رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں، اور آج تو نظر آ رہا ہے ہمیں ایک سے ایک بڑی اونچی عمارت بن رہی ہے۔ تو اس نے کہا، پھر اس کے بعد وہ سائل چلا گیا اور کچھ دیر اسی عالم میں، کہتے عمر فاروق رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہم بیٹھے رہے، تو آپ نے حضرت عمر سے پوچھا کہ عمر تمہیں معلوم ہے کہ پوچھنے والا جو شخص آیا تھا وہ کون ہے؟ تو کہتے میں نے عرض کی اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتا ہے، مجھے نہیں معلوم۔ فرمایا یہ جبریل تھے اور تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے، یہ دین کہ اسلام کیا ہے، ایمان کیا ہے، اور پھر قیامت کب آئے گی یا اس کی نشانیاں کیا ہیں، یہ بتانے آئے تھے۔ آیت اگلے سے اللہ فرما رہے ہیں ثقلت فی السماوات والارض، جب یہ قیامت آئے گی تو آسمان اور زمین پر بہت باری ہوگی۔ اللہ اکبر۔ القاریہ ملقاریہ وما ادراک ملقاریہ، یوم یکون الناس کالفراش المبثوث وتکون الجبال کالعہن المنفوش۔ اللہ اکبر۔ کھرکھرانے والی، اور تمہیں کیا معلوم کہ یہ کھرکھرانے والی کیا ہے؟ اس دن انسان ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے، برسات کے موسم میں دیکھے پتنگوں کا کیا حال ہوتا ہے، مدہوش، اور پہاڑ ایسے اڑ رہے ہوں گے جیسے روئی کے گالے ہوں۔ اور بھی بہت ساری جگہ ہے کہ اللہ اکبر، یہ اتنی سخت ہو گئی کہ تمام حمل والیاں اپنا حمل گرا دیں گی، اور لوگ لگے گا جیسے نشے میں ہیں، لیکن وہ نشے میں نہیں ہوں گے بلکہ دن ہی بڑا سخت ہوگا، بہت باری ہوگی۔ لا تأتیکم الا بغتۃ، نہیں آئے گی مگر بہت اچانک آ جائے گی، ایک دم پتہ چلے گا کہ سورج اب آج جو ہے وہ مشرق کی بجائے مغرب سے نکل آیا ہے، تو بس نشانی شروع، اور پھر کچھ کرنے کا وقت نہیں ہوگا۔ کسی کا ایمان اس وقت کا اس کے لیے کوئی فائدہ مند نہ ہوگا، کیونکہ کب قیامت نے آنا ہے۔ کل، آپ نے بھی فرما دیجئے، انما علمھا عند اللہ، کہ بے شک اس قیامت کا علم جو ہے وہ تو میرے اللہ ہی کے پاس ہے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن لوگوں کی اکثریت جو ہے ان کو علم نہیں ہے۔ دیکھیں قیامت کے بارے میں اور بہت ساری حدیثیں، میں نے تو صرف 1 2 3 حدیثیں لی ہیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ قیامت ہمارے کتنے قریب آ چکی ہے۔ جیسے پچھلی حدیث میں نے مسلم شریف کی اس لیے پوری بیان کر دی تاکہ اسلام، ایمان
اور क़यामत के बारे में हमें मालूम हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक और हदीस में कि ज़माना करीब होता जाएगा और अमल कम होता जाएगा, लोगों के दिलों में लालच बढ़ता जाएगा, फितने ज़ाहिर होने लगेंगे और हर्ज की कसरत होगी। लोगों ने पूछा सहाबा कराम ने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हर्ज क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कत्ल, कत्ल, बहुत ज़्यादा कत्ल गारत हो गया। देखिए दुनिया में कैसे इंसान काट रहे हैं। और सबसे बड़ा जो है आज उम्मत मुस्लिमा का इम्तिहान फ़लस्तीन का नहीं है, फ़लस्तीनियों का नहीं है, इम्तिहान हमारा है। और हर शख्स इस इम्तिहान के लिए तैयार हो जाए, क्योंकि अल्लाह के सामने खड़ा होना है। कंप्लेन तो होगी, तुमने क्या किया। मैं और आप जो कर सकते हैं, दुआएं मांगे बहुत ज़्यादा इसराइली प्रोडक्ट की जो है ये हमें नहीं खानी चाहिए, ये नहीं करनी चाहिए। और इसी तरह जो उनको जो है उनको बिल्कुल जो है प्रमोट ना करें। और इसी तरह जिनके पास इख्तियारात हैं, अगर वो कुछ नहीं कर रहे, चाहे अरब हो, चाहे अजम हो, पाकिस्तान हो, एशिया हो, जो भी मुल्क हैं, चाहे तुर्की हो, चाहे शाम हो, अगर कुछ नहीं कर रहे तो वो जवाबदेह हैं जिनके पास कुछ करने का इख्तियार है। मैं और आप तो नहीं वहाँ जा सकते, ना वहाँ पर राशन पहुँचा सकते हैं, लेकिन जो कर सकते हैं, यकीन करें ऐसी कंपल्सरी, ऐसी जिल्लत नहीं देखी कि राशन भी नहीं पहुँचाने दे रहे। बच्चों को ज़िबा कर रहे हैं, बम गिरा के, छोटे छोटे बच्चे भूख से बिलक रहे हैं, यकीन करें देखना भी नहीं जाता। और मैं और आप, क्या हमारे अमाल में कुछ चेंजिंग आई? क्या हमें कोई तकलीफ़ पहुँच रही है? क्या हमारी ज़िंदगी में कोई बदलाव आया कि नहीं आया? अगर नहीं आया तो फिर सोचे कल क्या जवाब देंगे। रोए सही, दुआएं मांगे, इंडिविजुअल भी, इनफरादी तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी। जो हम कर सकते हैं वो ज़रूर करें। इमदाद भेजे, पहुँचती है नहीं पहुँचती मुझे नहीं मालूम, जिसको अल्लाह ने दिया है। अब क्या कर सकते हैं? करने वाला काम तो उनका है जो साहिब इख्तियारात है, लेकिन शायद अल्लाह अकबर वो सब कुछ भूल गए हैं या उनको बुला दिया गया है, क्योंकि हम अल्लाह अकबर वैसे तो आज़ाद हैं, लेकिन ज़हनी तौर पर और मुआशी तौर पर, मुआशरती तौर पर शायद आज़ाद नहीं हैं। अल्लाह अकबर। इसी तरह एक और ये बुखारी की हदीस 7061 जो मैंने बयान की कि हर्ज बहुत होगा, कत्ल बहुत होगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि लोग एक दूसरे से अजनबी हो जाएंगे, कोई किसी को पहचानता ही नहीं होगा। ये मुस्नद अहमद की हदीस है। इतनी अजनबियत आ जाएगी। आज भी देखें मोहल्ले में हमसायों को नहीं पता होता कि साथ कौन रह रहा है। अगली आयत ले लेते हैं। आयत नंबर 188 है, कुल्ला अमली कुल नफ्सी नफ़म वला ज़र्रा। ए नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमाइए कि मैं अपनी जान के लिए भी किसी नफ़े और नुकसान का मालिक नहीं हूँ, इल्ला माशा अल्लाह, मगर जो अल्लाह चाहे। किससे कहलवाया जा रहा है? इमामुल अंबिया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इसलिए कहलवाया गया कि मेरे और आपके ईमान जो हैं वो कामल हो जाए, कि नहीं हो सकता अल्लाह के सिवा कुछ भी। कुल्ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़म वला ज़र्रा, कि आप ये मैं अपनी जान के लिए भी किसी नफ़े नुकसान का मालिक नहीं हूँ, इल्ला माशा अल्लाह, मगर ये जो अल्लाह चाहे। वलो कुन्तु आलमुल गैब, और हाँ अगर मैं जानता ना गैब का इल्म। देखिए आपके पास गैब की खबरें तो आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह इस कुरान के ज़रिए। आपके पास अगर गैब का इल्म होता तो आपको पता था कि अगर आपको मालूम होता कि ताइफ वाले आपके साथ यही कुछ करेंगे। अल्लाह अकबर। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा ताहिरा मुतहर्रा रज़ियल्लाहु अन्हा ने पूछा कि अल्लाह के रसूल आप पर सबसे ज़्यादा दिन कौन सा था? उनका ख्याल था कि आप जो ग़ज़वा तबूक हुई उसके बारे में कहेंगे, जो सन 3 हिजरी में हुई, जब आपके दंदान शहीद हुए, जब आप बेहोश हुए। अल्लाह अकबर। जब खुद आपके चेहरे में घुसा, गाल में घुसा, कितनी तकलीफ थी, खून का फुवारा बह गया, और जिस साबिर निकाले उसके दांत कितने टूटे। अल्लाह अकबर। लेकिन आपने फरमाया ताइफ का दिन, क्योंकि उस दिन आपके साथ सिर्फ ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु थे, और आप ताइफ गए थे। जब देखा कि मक्के वाले जो है अब बिल्कुल जो है इसको भुलो लिया गया, जितने लोग ईमान ला चुके हैं, तो आप ताइफ गए। ताइफ में जो बनु सकीफ के 2 सरदार थे, अल्लाह अकबर, उन्होंने ना सिर्फ आपकी दावत को जुटाया बल्कि आपका मजाक इस्तहज़ा किया, और आपको अल्लाह अकबर जब आप वापस जा रहे थे तो दोनों तरफ औबाश लटके खड़े कर दिए, जो हाथों में कंकरियाँ उठाए हुए थे और आप पर फेंक रहे थे, तो हूटिंग कर रहे थे, हूटिंग।
وہاں آپ نے دعا کی تھی کہ اے اللہ یہ مجھے کن کے حوالے کر دیا؟ تو اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم ہوتا تو آپ جاتے نا طائف کے، طائف والوں نے اتنی زیادتی کرنی ہے، پھر اللہ نے جبریل بھیج دیا، پہاڑوں کا فرشتہ ساتھ لے آئے کہ آپ اگر حکم دیں تو ہم 2 پہاڑوں کو، اتنی تکلیف تھی، اتنا دکھ والا دن تھا وہ، تو ہم ان 2 پہاڑوں کو ملا کر ان کو پیس ڈالیں، تو آپ نے کہا نہیں، کیونکہ نبی رحمت ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم، کہا نہیں، ان کی اولادوں میں اگر یہی مان لے تو ان کی اولادوں میں لوگ ضرور ہی مان لائیں گے، اور الحمدللہ بہت سارے جو لوگ ہیں بڑے بڑے نام آتے ہیں وہ طائف سے تعلق رکھتے تھے۔ تو اگر میرے پاس غیب کا علم ہوتا تو لستکثرت من الخیر وما مسنی السوء، تو مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی۔ ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون، ہاں میں تو خبردار کرنے والا ہوں، اور خبردار تو ساری قوم کو کرنے والا ہوں، سارے قریش کو، سارے مکہ کو، اور پورے جہان والوں کو، اور بشارتیں کن کو دیتا ہوں، کن کے لیے بشارتیں جو میں سناتا ہوں، ان کے لیے جو ایمان لے آئیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ، ہم نے سورہ الانعام پڑھی، اس کی آیت نمبر 50 میں بھی ہم نے پڑھا قُل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ، کس کے پاس ہے خزانے اللہ کے علاوہ؟ اللہ اکبر، ولا عالم الغیب، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس غیب کا علم ہے، ولا اقول لکم انی ملک، اور میں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، فرشتہ بھی نہیں ہوں۔ وہاں بھی یہی ہے کہ میں تو اسی چیز کی اتباع کرتا ہوں جہاں جو مجھ پر نازل کیے گئے، یعنی اس قرآن کی۔ سورہ جن کی آیات سے یہ بات اور بھی سمجھ میں آئے گی۔ سورہ جن کی آیت نمبر 26 سے 28 تک اللہ فرما رہے ہیں تمام غیب کا علم اللہ کے پاس ہے، اور وہ اپنے غیب میں کسی ایک رسول، فرشتے، کسی کو بھی، جبریل علیہ السلام فرشتوں کا سردار ہے نا، ان کو بھی نہیں پتا تھا قیامت کب قائم ہوگی، کسی ایک کو بھی شریک نہیں کرتا۔ اللہ اکبر، الا من ارتضی من رسول، ہاں اگر کوئی چیز رسولوں کو وہ جن کو چن لیتا ہے ان پر کوئی چیز غیب کی بات پہنچا دیتا ہے، فَإِنَّهُ یسلک من بین یدیہ ومن خلفہ رصدا، تو ان کے ساتھ 2 فرشتے بھی بھیج دیتا ہے نگرانی کے لیے، لیعلم ان قد ابلغوا رسالاتی، تاکہ اللہ اکبر وہ جان لیں کہ رسول جتنے بھی ہیں انہوں نے اپنی رسالت کا حق ادا کر دیا، رسالاتی ربہم، جو اللہ نے ان کو پیغام دیے تھے وہ پہنچا دیے۔ کون سے پیغام؟ یعنی وہ غیب کی باتیں ہیں نا جو اللہ نے پہنچائی اپنے رسولوں کے ذریعے، وہ پہنچا دیے، بھائی اتنا ہی رسولوں کے پاس علم ہے۔ وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ، اور وہ احاطہ کرتے ہیں جو ان کو دیا ہوتا ہے، اس کا پورا ان کا احاطہ کیا ہوتا ہے کہ وہی کچھ پہنچا رہے ہیں جو اللہ نے دیا۔ وَأَحْصَىٰ كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا، اور ہر چیز کو گن گن کر رکھتے ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو، اصل بات یہ ہے قیامت تو سر پر کھڑی ہے، جو مر گیا اس کی تو قیامت قائم ہوگی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں نے پہلے شروع میں بتائی تھی کہ آپ کوئی خطبہ بھی دیتے فرماتے کہ میں اور قیامت اس طرح، آپ تو انگلی کو بیان کرتے کہ بھائی اتنی قریب ہے، قیامت ہمارے سر پر کھڑی ہے، اس کی نشانیاں ہمارے سامنے آ گئی، نشانیاں بھی میں نے بتائی، بہت ساری خرچ بہت ہوگا، اور سب الحمدللہ حدیثوں کے ساتھ، اور صحیح حدیث، صحیح مسلم، صحیح بخاری کی حدیثوں کے ساتھ بیان کیا، اور یہ بھی نشانی کہ لونڈی جو ہے اللہ اکبر وہ اپنی مالکہ کو جنے گی، یعنی اولاد ایسے ماں باپ پر روپ ڈالیں گے جیسے وہ ان کو ملازم ہے، اور پھر بڑی بڑی بلڈنگیں آج دیکھ لیں جو بنی ہوئی ہیں، برج العرب کہاں ہے، اور میری اور آپ کی کتنی تیاری ہے، اس کے بارے میں ہم اپنے آپ پر غور کر لیں۔ اللہ اکبر، اصل بات یہ ہے کہ قیامت تو بالکل لگی، سر پر لگی ہے ہمارے، اور پھر موت کی صورت میں تو قیامت، ہم جب مر گئے تو قیامت تو قائم ہوگی۔ اب کوئی بھی ایمان لانا، اس وقت کا ایمان لانا ہمارے کام نہ آئے گا، نہ اس وقت کا کوئی صالح عمل ہمارے کام آ سکتا ہے جب جان کنی کا علم شروع ہو گیا، اس سے پہلے پہلے پلٹ آئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب جان کنی کا عمل شروع ہو جائے اس سے پہلے پہلے توبہ کر لو۔ جب شروع ہو گیا، اور جب اللہ اکبر کیسی کیسی آیات آتی ہے اللہ قرآن میں کہ جب جان حلق تک پہنچ جاتی ہے تو تم اس کے قریب نہیں ہوتے، ہم زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ سورہ قیامہ میں آتا ہے کہ کوئی ہے جو 4 پھونک والا لے آؤ، تاکہ لے آؤ اس وقت تاکہ مجھے بچا لے، کلا، اللہ کہتے ہیں ہرگز نہیں۔ جب شروع ہو گیا نا، مہلت میرے اور آپ کے پاس یہی زندگی ہے، گلزم ہستی میں ابھرا ہے تو مانتے حباب، اس ضیاء خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی۔ اس ضیاء خانے میں جو زندگی جو ہے، ہم بلبلے کی طرح اس سمندر میں دنیا میں آئے ہیں، اور یقین کریں یہ دنیا ختم ہونے والی ہے، اور اس میں میرا اور امتحان یہی ٹرنیور ہے۔ اسی پر جس وہ مسلم شریف کی حدیث ذہن میں لائیں، اسی سے میں بات ختم کروں گا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے
کہ پوچھا کہ تمہیں دنیا اور آخرت کے بارے میں جب کمپیریزن کر کے بتایا کہ دنیا کی زندگی اور آخرت کی زندگی کیا ہے، تو فرمایا تم میں سے کوئی شخص اپنی انگلی ڈالے سمندر میں اور پھر سمندر سے انگلی نکال کے دیکھے تو کس پر کتنا پانی لے کر آئی ہے یہ انگلی پر کتنا پانی آ سکتا ہے سمندر کے مقابل میں. اور پھر آپ نے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو اللہ اکبر کتنا زبردست طریقے سے سمجھا دیا کہ یہ جو پانی انگلی پر لگا ہے یہ ہے دنیا کی زندگی، اور آخرت پورا سمندر ہے، نہ گہرائی کا علم نہ کنارے نظر آ رہے ہیں. اللہ اکبر. بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقیٰ. بلکہ مسئلہ یہی ہے کہ تم دنیا ہی کو ترجیح دے رہے ہو کہ سمجھتے ہو کہ یہ دنیا ہی اصل زندگی ہے، جبکہ آخرت اصل ہے اور ہمیشہ رہنے والی ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.